أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه فهو الله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم. سورة آل عمران کی آیات 28 سے 30 تک پڑھی گئیں. نہ بنائے مسلمان کافروں کو دوست مسلمانوں کو چھوڑ کر, اور جو کوئی یہ کام کرے تو نہیں اس کو اللہ سے کوئی تعلق مگر اس حالت میں کہ کرنا چاہو تم ان سے بچاؤ, اور اللہ تم کو ڈراتا ہے اپنے سے اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو کہے اگر تم چھپاؤ گے اپنے جی کی بات یا اسے ظاہر کرو گے, جانتا ہے اس کو اللہ اور اس کو معلوم ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. جس دن موجود پائے گا ہر شخص جو کچھ کے کی ہے اس نے نیکی اپنے سامنے اور جو کچھ کے کی ہے اس نے برائی,
آرزو کرے گا کہ مجھ میں اور اس میں پڑ جائے فرق دور کا، اور اللہ ڈراتا ہے تم کو اپنے سے، اور اللہ بہت مہربان ہے بندوں پر۔ مذکور صدر آیات میں مسلمانوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ کافروں کو دوست نہ بنائیں، اور اس حالت کی مخالفت کرنے والوں کے لیے سخت وعید ہے کہ جو ان کو دوست بنائے گا اس کا اللہ تعالیٰ سے دوستی و محبت کا علاقہ قطع ہو جائے گا۔ کافروں سے باطنی اور دلی دوستی تو مطلقاً حرام ہے، اور ظاہری دوستی معاملات کے درجے میں اگرچہ جائز ہے مگر بلا ضرورت وہ بھی پسند نہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ ظاہراً یا باطناً کفار کو دوست نہ بنائیں۔ مسلمانوں کی دوستی سے تجاوز کر کے یہ تجاوز دو صورت سے ہو سکتا ہے، ایک یہ کہ مسلمانوں سے بالکل دوستی نہ رکھیں، دوسرے یہ کہ مسلمانوں کے ساتھ بھی دوستی ہو اور کفار کے ساتھ بھی۔ دونوں صورتیں ممانعت میں داخل ہیں، اور جو شخص ایسا کام کرے گا سو وہ اللہ کے ساتھ دوستی رکھنے کے کسی شمار میں نہیں، کیونکہ جن دو شخصوں میں باہم عداوت ہو ایک سے دوستی کر کے دوسرے سے دوستی کا دعویٰ قابل اعتماد نہیں ہو سکتا۔ مگر ایسی صورت میں ظاہری دوستی کی اجازت ہے کہ تم اس سے کسی قسم کا قوی اندیشہ رکھتے ہو، وہاں دفع ضرر کی ضرورت ہے، اور اللہ تعالیٰ تم کو اپنی ذات عظیم الشان سے ڈراتا ہے کہ اس کی ذات سے ڈر کر احکام کی مخالفت مت کرو، اور خدا ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اس وقت کی سزا کا خوف کرنا ضرور ہے۔ آپ ان سے فرما دیجئے کہ اگر تم دل ہی دل میں پوشیدہ رکھو گے اپنا معافی الضمیر، یا اس کو زبان و جوارح سے ظاہر کر دو گے، اللہ تعالیٰ اس کو ہر حال میں جانتے ہیں، اور اسی کی کیا تخصیص ہے، وہ تو سب کچھ جانتے ہیں، جو کچھ کے آسمانوں میں سے اور جو کچھ کے زمین میں ہے، کوئی چیز ان سے مخفی نہیں، اور علم کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت بھی کامل رکھتے ہیں۔ تو اگر تم کسی امر قبیح کا ارتکاب کرو گے، خواہ ظاہراً یا باطناً، تو وہ تم کو سزا دے سکتے ہیں، جس روز ایسا ہوگا کہ ہر شخص اپنے اچھے کیے ہوئے کاموں کو سامنے لایا ہوا پائے گا اور اپنے برے کیے ہوئے کاموں کو بھی پائے گا، اس روز اس بات کی تمنا کرے گا کہ کیا خوب ہوتا جو اس شخص کے اور اس روز کے درمیان دور دراز کی مسافت حائل ہوتی، تاکہ اپنے اعمال بد کا معائنہ نہ کرنا پڑتا، اور تم سے پھر مقرر کہا جاتا ہے کہ خدا تعالیٰ تم کو اپنی ذات عظیم الشان سے ڈراتے ہیں، اور یہ ڈرانا اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نہایت مہربان ہے اپنے بندوں کے حال پر، اس مہربانی سے یوں چاہتے ہیں کہ یہ سزائے آخرت سے بچے رہیں، اور بچنے کا طریقہ ہے اعمال بد کا ترک کرنا، اور ترک کرنا عادتاً بدون ڈرانے کے ہوتا نہیں، اس لیے ڈراتے ہیں، بس یہ ڈرانا عین شفقت و رحمت ہے۔ ان آیات میں جو سورہ آل عمران کی 28 سے 30 تک کی ہیں، ایک بہت ہی خاص ہدایت اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو دی ہے، اور یہ ہے کہ اے ایمان والو، مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ اب اس میں دوست بنانے کے سلسلے میں وضاحتیں کی گئی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کافروں کو دوست نہ بنانے کی جو اور بھی آیات میں ممانعت آئی ہے، اس کی بھی تفصیلات ہمارے سامنے یہاں آ رہی ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ کفار و مشرکین کو اپنا دلی دوست بنانا کتنا بڑا جرم ہے۔ اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا ہے کہ جو کوئی ایسا کام کرے گا اس کا اللہ تعالیٰ کی دوستی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لا تتخذوا المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین، مؤمنین کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ۔ ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منهم تقى، اور جو کوئی ایسا کام کرے گا یعنی مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بنائے گا، تو اللہ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں۔ اور اللہ سے تعلق قائم کرنے کا ایک ہی طریقہ یہ ہے کہ کافروں کی دوستی کو چھوڑ دیا جائے۔ اور اس کے بعد ایک خاص انداز میں اللہ تعالیٰ نے بندوں کو اپنی ذات سے راست طور پر ڈرایا ہے، وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اللہ تعالیٰ اپنے آپ سے تم کو ڈراتے ہیں، مجھ سے ڈرو۔ کئی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو، مسلمانوں کو اور انسانوں کو بھی اپنے آپ سے ڈرایا ہے، جس میں عام طور پر تقویٰ کا لفظ استعمال ہوا، خشیت کا لفظ استعمال ہوا۔
لیکن یہاں پر ہے یحذرکم اللہ، اللہ اپنے آپ سے تم کو ڈراتا ہے. اللہ کی ذات عظیم الشان ذات ہے، اور جس کسی کو اللہ کی ذات کا صحیح استحضار اور معرفت حاصل ہو جائے وہی اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ اللہ کا ڈر کیسا ہونا چاہیے. دنیا میں مختلف چیزوں کا ڈر ہے، جانوروں کا ڈر ہے، درندوں کا ڈر ہے، آفات اور مختلف قسم کے جو مصائب آتے ہیں اس کا ڈر ہے. آگ اگر کہیں لگی ہے تو آگ سے انسان ڈرتا ہے، زلزلے سے ڈرتا ہے، طوفان سے ڈرتا ہے، تیز ہوا اور آندھی سے ڈرتا ہے. یہ تو آفات سماوی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے معاملات میں بھی پولیس کا اس کو ڈر اور خوف ہوتا ہے، ڈاکوؤں کا ڈر خوف ہوتا ہے، حکومت کا ڈر خوف ہوتا ہے، غنڈوں کا ڈر خوف ہوتا ہے، ڈاکوؤں کا ڈر خوف ہوتا ہے، چوروں کا ڈر خوف ہوتا ہے. اس طریقے سے کئی قسم کے ڈر اور خوف ہیں. لیکن دوسری طرف ایک ڈر اخلاقی اور محبتوں شفقتوں کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ ہے ماں باپ کا ڈر، دادا دادی کا ڈر، نانا نانی کا ڈر، رشتہ داروں کا ڈر. یہ رشتہ دار یا والدین یا ہمارے جو سرپرست ہوتے ہیں وہ ہمارے دشمن نہیں ہوتے، وہ ہم کو نقصان ہرگز ہرگز نہیں پہنچاتے، اور دوسرے نقصان پہنچائیں تو وہ برداشت بھی نہیں کرتے، پھر بھی ان کا ڈر ہوتا ہے. تو ہمارے سرپرستوں کے ڈر میں اور چوروں ڈاکوؤں پولیس اور حکومت اور درندوں اور آفات کے ڈر میں بہت بڑا فرق ہے. والدین اور سرپرستوں کے ڈر میں محبت و شفقت کی وجہ سے ڈر ہے کہ اگر یہ ہم سے ناراض ہو جائیں تو ان کی محبتوں سے شفقتوں سے ہم محروم ہو جائیں گے. اس کے بالمقابل دوسرے جو ڈر ہیں اس میں ڈر یہ ہے کہ ہم اگر ان سے دو چار ہو جائیں تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے. آندھی میں گر گئے تو ہلاک ہو جائیں گے، طوفان میں گر گئے تو مر جائیں گے، چور اور ڈاکو سے سابقہ پڑ گیا تو ہمیں زخمی کرے گا، جان سے بھی مار سکتا ہے، ہمارے مال کو کھینچ کے لے جا سکتا ہے. تو یہ ڈر میں اور سرپرستوں کے ڈر میں بہت بڑا فرق ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا جو ڈر ہے وہ ہے اس کی محبت، اس کی شفقت، اس کی جو ولایت ہے. ولایت کا مطلب ہے سرپرستی کرنا. اللہ ہمارا سرپرست ہے، اللہ ہمارا ولی ہے، اللہ ہمارا ناصر و مددگار ہے. وہ خالق بھی ہے، رب بھی ہے، مالک بھی ہے، ہمارے لیے سب کچھ وہی ہے. اگر وہ ہم سے ناراض ہو جائے اور ایک نظر بھی اپنی ناراضگی کی ہمارے اوپر ڈال دے تو ہمارے لیے تباہی و بربادی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں. کون ہم کو پھر بچا سکتا ہے؟ کون ہم کو محبت دے سکتا ہے؟ کون ہم کو زندگی میں راحت اور سکون دے سکتا ہے؟ زندگی کے علاوہ آخرت کی زندگی بھی تو ہے، قبر کی زندگی بھی تو ہے، پھر وہاں کون ہمارا والی و مددگار ہوگا اگر ہمارا رب، ہمارا خدا، ہمارا اللہ ناراض ہو جائے؟ تو اس لیے اللہ کی ذات کا ڈر سب سے بڑا ڈر ہے. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا، جو تعلقات ہوتے ہیں دنیا میں وہ اسی بنیاد پر ہوتے ہیں کہ بھائی اگر میرا دوست ہے، اگر دوست کا یہ کام نہیں کروں گا تو پھر ہماری دوستی میں خلل پڑ جائے گا، کیا سمجھیں گا انہیں، کیا بولیں گا انہیں، اس کی شادی میں نہیں جاؤں گا، اس کو تحفہ نہیں دوں گا، اس سے ملوں گا نہیں، اس کا فون ریسیو نہیں کروں گا، انہیں بلاتے ہی نہیں جاؤں گا، یا میں بلایا انہیں نہیں آیا تو میں بھی ناراض ہو جاؤں گا. یہ جو ایک تعلق ہوتا ہے یہ دوستی کی وجہ سے، اور دوستی میں بھی اللہ کی دوستی سب سے بڑی دوستی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ تعالی خود مومنوں کا دوست ہے. یخرجہم من الظلمات الی النور، جو اپنے مومن بندوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت، اور جو کافر ہیں وہ طاغوت کے دوست ہیں. یخرجونہم من النور الی الظلمات، یہ کافر کیا کرتے ہیں؟ ان لوگوں کو روشنی سے نکال کر اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں. تو دوستیاں دونوں طرف ہیں، کافروں کی دوستی طاغوت سے ہے اور مومن کی دوستی اللہ سے ہے.
اللہ مومن کا دوست ہے تو مومن کو بھی چاہیے کہ اللہ کو اپنا دوست بنائے، ولی بنائے، سرپرست بنائے، اللہ سے محبت کرے. اللہ تو بندوں سے محبت کرتا ہی ہے، آخر آیت میں وہی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ رؤوف بالعباد، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. تو جب یہ تعلق ہے اللہ کی ذات سے ہمارا، تو دوستیوں میں سب سے زیادہ پریفرنس، سب سے زیادہ اہمیت اللہ کی دوستی کو دینا چاہیے. اسی لیے جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے کہ لا تتخذوا المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین، کافروں کو اپنا دوست مت بناؤ مومنوں کو چھوڑ کر. اب یہاں پر دوستیوں کے کئی درجے ہو سکتے ہیں. ایک درجہ ہے عام آدمی کا، بھائی میں کسی کا دوست ہوں، کوئی میرا دوست ہے، چلیے سیدھی سیدھی بات ہے. اب دوستیوں میں کوئی اسکول کے ساتھ کا دوست ہے، کوئی کھیل کے میدان کا دوست ہے، کوئی پڑوس کی وجہ سے دوست ہے، کوئی خاندان میں ہم عمر ہونے کی وجہ سے دوست ہے. اور جب اور آگے بڑھ گئی زندگی تو آفس میں کام کرنے والے دوست ہیں، بازار میں ساتھ میں بزنس کرنے والے ہمارے دوست ہیں. اس طرح سے دوستیوں کے مختلف درجات ہوتے ہیں. پھر ایک دوستی ہوتی ہے حکومتوں کے لیول، گورنمنٹ لیول کا دوست، ایک ملک دوسرے ملک کا دوست ہوتا ہے. اور جب ایڈمنسٹریشن اور حکومت ہاتھ میں ہوتی ہے تو یہ بہت بڑی امانت ہے. اس امانت کی وجہ سے انسان کے اوپر ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے کہ وہ کس کو اپنا دوست بنائے اور کس کو اپنا دوست نہ بنائے. اگر مسلمان کسی مملکت کا مالک ہے، کہیں کا صدر ہے، کہیں کا پریسیڈنٹ ہے، کہیں کا کنگ ہے، بادشاہ ہے، تو پھر اس کو چاہیے کہ مسلمان ملک میرے ہاتھ میں ہے، یہ ساری مسلم آبادی ہے، یہاں اسلام کے علم بردار رہتے ہیں، اگر میں کسی غیر مسلم ملک کو اپنا دوست بناؤں گا تو وہ میرے ملک کو بھاری نقصان پہنچائے، ہماری عوام، ہماری اسلامی شناخت، اسلامک آئیڈینٹیٹی یہ متاثر ہو سکتی ہے. اس لیے سوچ سمجھ کر دوستی کرنا چاہیے. بہت ساری ہدایات اس سلسلے میں یہاں دی گئی. قرآن مجید کی مزید آیات جس میں اس کا تذکرہ کیا گیا ہے، سورہ ممتحنہ میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، اے ایمان والو تم میرے اور تمہارے دشمن کو اپنا دوست مت بناؤ. تلقون الیہم بالمودہ، اور ان کو دوستی کے پیغام بھیجو، یہ تمہارے لیے مناسب نہیں. وَمَن يَفْعَلْهُ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ، جو کوئی تم میں سے اس طرح سے دلی دوستی کا پیغام کافروں مشرکوں کو دے گا تو وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا. اور دوسری جگہ ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو یہود و نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ. بعضهم اولیاء بعض، وہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، مشرک، کافر، یہودی، نصرانی اور اسلام کے علاوہ جتنے دوسرے مذہبوں کے ماننے والے ہیں وہ سب آپس میں متحد ہیں اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف. بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم، تم اگر ان کے دوست ہونا بھی چاہیں تو وہ تمہارے دوست بننا کبھی پسند نہیں کریں گے. وہ بظاہر دوستی رکھیں گے تمہارے ساتھ، ہاتھ ملائیں گے، تمہارے پاس آئیں گے جائیں گے، لیکن دل سے تمہاری دشمنی رکھیں گے، اور جہاں موقع ملے گا تم کو ایسا دھوکہ دیں گے کہ تم سمجھ نہیں پاؤ گے، تمہاری سمجھ اور عقل دنگ رہ جائے گی جو تم کو وہ دھوکہ دیں گے. اس لیے ان کو اپنا دلی دوست نہ بناؤ. سورہ مجادلہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسولہ ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہ پائیں گے کسی قوم کو جو یقین رکھتے ہوں اللہ پر، آخرت کے دن پر، کہ دوستی کریں ایسے لوگوں سے جو مخالف ہیں اللہ کے اور اس کے رسول کے، قوم اپنے باپ دادا ہی ہوں یا اپنی اولاد یا اپنے بھائی یا اپنے خاندان والے. چونکہ اس زمانے میں لوگ اسلام قبول کرتے تھے تو خاندان کا ایک آدمی مسلمان ہوتا تھا، مگر اس کا باپ کافر ہے، دادا کافر ہے، چاچا کافر ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اولادوں میں بھی جوان بچے ہوں وہ کافر ہوں، وہ اکیلا اسلام قبول کر لیا.
تو اسی صورت میں پورے خاندان کے دشمنوں میں وہ گھرا ہوا ہے. تو اسی صورت میں اسلامی معاملات کے سلسلے میں اس کو چاہیے کہ اپنے خاندان والوں سے دوستی نہ رکھے. اور دوستی کے سلسلے میں چند خاص الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، اس میں ایک ہے معاملات اور دوسرا ہے موالات. معاملات ہیں، روز اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا لینا دینا، یہ تو چلتا ہی رہتا ہے، اس سے تو رک نہیں سکتا انسان. تو ایسی دوستی رکھی جا سکتی ہے کہ روز مرہ کے کاموں میں ہمارا کام چلتا رہے، لیکن دل سے اس کا اقرار کہ بھائی یہ بھی بہت اچھا آدمی ہے، وہ ریسپیکٹ جو کسی مومن کو دینا چاہیے اس کو گوارا نہیں کیا جا سکتا، اس کو کہتے ہیں موالات. اسی سے ولی ہے، اسی سے ولایت. ولی کو بھی ہم ولی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اللہ کا دوست ہو جاتا ہے، وہ اللہ کو پہچانتا ہے، اللہ ہی کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے، دنیا سے اس کا تعلق ہی ختم ہو جاتا ہے ایک مانو، اس لیے اس کو ولی کہتے ہیں. اور اولیاء اس کی جمع ہے. اب جتنے اولیاء اللہ کے بارے میں آپ دیکھیں گے کہ ان کا تعلق اللہ سے بہت گہرا تھا، راتوں میں اٹھتے تھے، اللہ کی یاد کرتے تھے، نمازیں پڑھتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، دعائیں کرتے تھے، قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے، جب دیکھو اللہ کی یاد میں مصروف رہتے تھے، اسی لیے ان کو ولی کہا جاتا ہے. اور آج بھی اگر کوئی اللہ کو یاد کرتا ہے رات دن تو اس کو ولی کہا جا سکتا ہے. اللہ کے احکامات پر سختی سے عمل کرنے والے کو بھی ولی کہا جا سکتا ہے. اور اللہ کے احکامات صرف عبادت کے تعلق سے نہیں ہے، معاملات روز مرہ کی زندگی میں ہر عمل اللہ کی مرضی کے مطابق کرنا، یہ ولی ہونے کی علامت ہے. ایک اللہ والے سے کسی نے پوچھا کہ بھائی آپ نے کسی زندہ ولی کو دیکھا ہے؟ آپ نے کسی زندہ ولی کو دیکھا ہے؟ تو وہ مولانا بولنے لگے کہ ہاں بھائی میں بھی اپنی زندگی میں ایک ولی کو دیکھا. بولے وہ کیسا دیکھے؟ عام طور پہ لوگ کیا سمجھتے ہیں ولی بولے تو ایک بڑی مزار ہونا، بڑا گنبد ہونا، اس کا عرس ہونا ہر سال، تو اس کو ولی سمجھتے ہیں. یہ تو لوگوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے طریقہ ولی ہونے کا، لیکن اصل ولی کیا ہے دیکھیے اس واقعے میں آپ کو پتا چلے. مولانا نے کہا کہ ایک بار میں نے ایک ولی کو دیکھا. بولے وہ کیسا دیکھے آپ، کیسا پہچانے وہ ولی ہے؟ تو کہنے لگے کہ میں سفر کر رہا تھا، ایک مرتبہ ایک ریلوے اسٹیشن پر میں اترا، تو جیسے ہی ٹرین رکی کلیوں کی ٹولی دوڑ پڑی مسافروں کا سامان اٹھانے کے لیے. کیسا اڑی پڑتے وہ لوگ، صاحب میں لے کے چلتا ہوں. کہاں جانا ہے بولو، میں لے کے چلتا ہوں، میں لے کے چلتا ہوں. مزدوری ملتی بیچاروں، مزدوری کے حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ مسافر کا سامان جلد سے جلد لے کے جانا چاہتے ہیں، پھر اس کے بعد منہ مانگی ان کو مزدوری دے دی جاتی ہے. مسافر بھی دور سے آیا ہوا ہے، سامان زیادہ ہے، اٹھا کے جا نہیں سکتا، چلو بھائی لمبا سفر کر کے آ رہے ہیں، ایک آدمی مل گیا سامان اٹھا کے چل رہا ہے تو آسانی ہو جاتی ہے. تو پلیاں بھی دوڑتے ہیں، آپ یہاں چلے جاؤ سادہ گھاٹ پہ، لاریوں کے اڈے پہ گھیر لیتے آپ، مزدوروں کے اڈے پہ چلے جاؤ گھیر لیتے آپ. میں چلتا ہوں، میں چلتا ہوں، میں کام کرتا ہوں. صاحب کیا کام کرنا ہے بولو، میں کرتا ہوں. تو ٹھیک ہے بھائی، بلکہ اتنا آیا نہ انہیں، جب وہاں سے اڈے پہ سے اپنی جگہ پہ لاتے تو بات ہی بدل لیتے. وہاں 100 روپے بول کے آتا، یہاں آ کے 200 روپے دو بولتا. تو اس کا کام کیا ہے؟ کچھ تو بھی بول کے پہلے چلے آنا، اس کے بعد جب دوسرا آدمی جس کا کام نکلنا ہے اس کو مجبور کر دینا، پھر اس کے بعد منہ مانگی رقم اس سے طلب کر. یہ کام ہوتا ہے. تو ریلوے اسٹیشن پہ بھی ایشو. تو ولیاں خلیاں جو ہے وہ آئے اور وہ سامان اٹھا کے بھاگنے لگے. تو یہ مولانا بولے کہ میں اطمینان سے بیٹھا رہا، میں نے کسی قلی کو اپنا سامان اٹھانے کے لیے نہیں دی. تھوڑی دیر کے بعد جب سارے مسافر چلے گئے تو میں نے دیکھا کہ ایک قلی اسٹیشن کے ایک کونے میں نماز پڑھ رہا تھا، وہ بھی قلی ہے سامان اٹھانے والا. اس نے دوڑ دھوپ نہیں کی، بھاگا کرا نہیں، اطمینان سے وہ اپنی نماز مکمل کیا. جب سلام پھیرا تو اس نے دیکھا کہ میں اکیلا مسافر بچا ہوا ہوں. سلام پھیر کے وہ میرے پاس آیا. میں نے کہا بھائی کیا ہے، آپ سامان لے کر چلیں گے میرا؟ تو اس نے کہا کہ ہاں صاحب. کہاں جانا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ فلاں جگہ جانا ہے. ٹھیک ہے. وہ سامان اٹھا لیا، سامان اٹھا کے جو ہے چلنے لگا. جب وہ اپنی مقام پر پہنچ گئے تو یہ صاحب نے کہا کہ بھائی یہ لو 100 روپے. 100 روپے نکال کے انہوں دے دیے. تو جب 100 روپے دیے تو اس نے اپنا جیب ٹٹولا اور اس میں سے 90 روپے نکال کے واپس کر. انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو 100 روپے خوشی سے دے دیا تھا، آپ 90 روپے واپس کر رہے ہیں، 100 روپے آپ رکھ لے سکتے. بولے نہیں صاحب، میں اپنی مزدوری جو مجھے لینا ہے اس سے زیادہ پیسے نہیں لے سکتا، میری مزدوری 10 روپے ہی بنتی ہے،
اس لیے میں 10 روپے ہی لوں گا آپ سے، 100 روپے نہیں لوں گا. انہوں نے کہا کہ یہ ہے ولی جو حد سے زیادہ اپنی مزدوری نہیں لیتا، جو کمانے کے لیے دیوانوں کتوں کی طرح دوڑ دھوپ نہیں کرتا، بس اللہ نے جو اس کے لیے مقدر کر دیا ہے وہ خوشی سے لیتا ہے، اسی پر قناعت کرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، اور جو اللہ نے اس کو حلال روزی دی اس پر خوش رہتا ہے، یہ اللہ کا ولی ہے. ایسے لوگوں کو دوست بنانا چاہیے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. دنیا میں عام طور پر لوگ دیکھتے ہیں کس کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے، چمک دمک کس کے پاس ہے، ہنگامہ آرائی کس کے پاس ہے، اس کے پیچھے پیچھے بھاگے دوڑے پھرتے. لیکن جو غریب نظر آتا ہے، جس کے کپڑے معمولی ہیں، رہن سہن معمولی ہے، سواری معمولی قسم کی ہے، لوگ سمجھتے ہیں تو معمولی آدمی، لیکن وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے اس لیے کہ وہ حلال کما رہا ہے، دنیا کے پیچھے دیوانوں کی طرح بھاگ نہیں رہا ہے، جو اللہ نے اس کو دیا اس میں خوش ہے. ایسے لوگ ولی ہوتے ہیں، ان سے دوستی کرنے کا حکم ہے. تو جو موالات ہیں، موالات میں تو کسی اور کو اپنا دوست نہیں بنانا چاہیے دلی طور پر. ہاں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رہن سہن لین دین، کاروبار کرنا ہے، ملازمت کرنا ہے یا ملازم رکھنا ہے، تو غیر مسلموں کو ملازم بھی رکھ سکتے ہیں، ہم ان کی ملازمت بھی کر سکتے ہیں، اور ہم بھی ایمانداری کے ساتھ کام کریں، وہ بھی ہمارے ساتھ ایمانداری کے ساتھ رہے لین دین کے معاملے میں، تو یہ جائز ہے. لیکن کسی کو اتنا اہم پوسٹ دے دینا جس سے وہ بہت بھاری نقصان ہم کو یا اسلام کو یا مسلمانوں کو پہنچائے، اس کی اسلام میں قطعاً گنجائش نہیں ہے. ان ہدایات کو سامنے رکھتے ہوئے دنیا بھر کے حالات پر اگر غور کیا جائے تو دور حاضر میں مسلم ممالک سارے غیر مسلم ممالک پر ڈیپینڈ ہو کر ہیں. عرب کنٹریز پورے امریکہ اور یورپ پر ڈیپینڈ ہیں، سائنس ٹیکنالوجی ایڈمنسٹریشن ویپنز آرمز آرمی یہ ساری چیزوں کے لیے ان کو ان کے اوپر ڈیپینڈ ہونا ہے، اس لیے وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. جب یہ ساری اہم چیزیں ان کے ہاتھ میں چلی گئیں تو پھر دوسرے جو پوسٹ ہیں، عام قسم کے جو پوسٹ ہیں، وہ بھی بڑے بڑے پوسٹ ان کو دینا پڑتا. جو محنت مزدوری کے لوور گریڈ کے جو پوسٹ ہیں وہ مسلمانوں کو دیے جاتے ہیں، بڑے بڑے پوسٹ پہ سب غیر قابض ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ سارا ایڈمنسٹریشن غیروں کے کنٹرول میں ہے، چاہے آئل ہو، ٹیکنالوجی ہو، آرمز ہو، آرمڈ فورسز ہو، فورن پالیسی ہو، یا کسی قسم کا پولیٹیکل یا انٹرنل یا ایکسٹرنل افیئرس ہوں، یہ سارے کے سارے غیروں کے اوپر ڈیپینڈ ہے. اس لیے دنیا کے کسی علاقے میں مسلمانوں کے کوئی حالات اگر خراب ہوتے ہیں تو مسلم ممالک مسلمانوں کی کوئی مدد نہیں کر سکتے، ان کو غیروں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا جاتا ہے. بوسنیا میں مسلمانوں کا قتل عام ہوا، کوئی مسلم ملک ان کی مدد نہیں کر سکتا. روہنگیا مسلمان آج تک تڑپ رہے ہیں، بلک رہے ہیں، کوئی مسلم ملک ان کی مدد نہیں کر پا رہا ہے. کشمیر کا معاملہ تو آپ کے سامنے ہے، کوئی ان کی مدد نہیں کر سکتا. صورتحال یہ ہے کہ دنیا کے وہ غیر مسلم ممالک جہاں مسلمانوں کی بڑی آبادی ہے وہ غیروں کے رحم و کرم پر ہیں. پورے ہندوستان میں ہم لوگوں کا بھی یہی حال ہے. اگر ہمارے حالات بگڑ جائیں اور ہندو ہم کو تباہ و برباد کر دینے کی ٹھان لیں، اور ہمارے جیسے کہ اکثر فسادات میں ہوا اور آئندہ بھی ہونے کے امکانات ہمیشہ باقی ہیں، تو پھر کسی مسلم ملک سے کوئی ہماری امداد کی، کوئی مدد کی کوئی امید نہیں، اس لیے کہ وہ سب آپس میں ایک دوسرے سے ملے. اگر مدینے کے جیسی حکومت ہوتی جو حضور کے زمانے میں کا مدینہ تھا، تو پھر کسی غیر مسلم ملک میں کسی کی مجال نہیں تھی کہ ان کے مسلمانوں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھ سکے، لیکن ایسی صورتحال نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے قرآن کے احکامات کو چھوڑ دیا. کوئی ان آیات کو کسی درس میں، کسی خطبے میں، کسی جمعے میں کوئی سنانے کی بھی ہمت نہیں کرتا، مگر قرآن تو اللہ کا کلام ہے، اس کے احکامات ہیں، کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں، محفوظ ہیں، حفاظ ہیں. آیات پڑھتے ہیں کہ معنی اور مطلب سمجھ کے اس پر عمل کرنے کے لیے بہت سخت محنت کی ضرورت ہے، استقامت کی ضرورت ہے. یہ قرآن کی ہدایات ہیں کہ اے ایمان والو، مسلمانوں کو چھوڑ کر غیروں کا اپنا مددگار نہ بناؤ، اپنا دوست نہ بناؤ. ہاں آپسی معاملات کے لیے دوست بنایا جا سکتا ہے، لیکن دلی دوست بنانے سے منع کیا گیا.
اب پرسنل لائف میں انفرادی میں ہیں آپ ہیں, ہمارے کوئی غیر مسلم دوست ہو سکتے ہیں, روز کی لین دین, اٹھنا بیٹھنا, ملنا جلنا, ان کے ساتھ ان کا ٹیفن, ہمارے ساتھ ہمارا ٹیفن, آپس میں مل بیٹھ کے, اگر اس میں کوئی حرام چیز نہیں ہے تو ہم کھا پی سکتے ہیں, ہم بھی شیئر کر سکتے ہیں. لیکن جہاں تک عید تہوار وغیرہ کے معاملات آتے ہیں, کوئی غیر مسلم دوست ہم کو بولتا ہے بھائی دسہرا ہے میرے پاس پارٹی آ جاؤ, تو ہم اس کی دسہرے کی پارٹی میں شرکت نہیں کر سکتے, اس کی دیوالی کی پارٹی میں ہم شرکت نہیں کر سکتے, پوجا پاٹ ہوتی ہے اس میں شریک ہونا پڑتا ہے. ایسے ہی گھر بھرونی کا گروہ پرویشم, نیا گھر بناتا ہوں نہیں گھر کی پوجا کر کے دعوت دیتا, ایسے مخصوص قسم کے جو تقاریب ہوتے ہیں فنکشنز ہوتے ہیں اس میں بھی جانا مناسب نہیں ہے. شادی بیاہ وغیرہ میں بھی غیروں کی شاہ جانا زیادہ مناسب نہیں ہے. ہاں گئے صرف مبارکباد دے کے نکل گئے تو کوئی مذائقہ نہیں, اور اس بات کا اطمینان ہو کہ کھانے پینے میں کوئی ناجائز حرام چیز نہیں ہے تو کھانے میں مذائقہ نہیں ہے. لیکن اگر ڈاؤٹ ہے پوجا کا کھلا رہا کیا ہے نہیں معلوم, گاؤ موترا ڈال کے کھلا رہا نہیں معلوم وغیرہ وغیرہ, ایسا کوئی اندیشہ ہے تو پھر صرف مبارکباد دے کے واپس ہو سکتے ہیں, اس حد تک کی اجازت, اس سے زیادہ اس کے اندر شرکت کرنا جائز نہیں ہے. ابھی ایک مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں, زندہ مثال. ہمارے جو وزیر داخلہ ہے محمود علی صاحب, سے پہلے ان کے فوٹوز ویڈیوز وغیرہ آئے کہ جب کے سی آر کے پاس جا رہے ہیں تو وہاں پوجا پاٹھ ہو رہی تو اس میں جو بھی ہاتھ جوڑ کے پرساد لے رہے ہیں کھا رہے ہیں یا کچھ ایسا ایکشن ہے, فوٹو کے ذریعے سے محسوس ہو رہا ہے کہ پوجا پاٹھ میں جو بھی حصہ لیا, بہت ہنگامہ ہوا. اس میں علماء کا ایک گروپ باضابطہ میٹنگ کیا اور ان سے فون کر کے اس سلسلے میں وضاحت طلب کی گئی, کیا بھائی آپ پرساد بھی حاصل کیے اور فوٹوز سے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ آپ پوجا میں بھی ہاتھ جوڑ کے ٹھہرے ہوئے ہیں, تو کیا ہے آخر یہ, کیا آپ پوجا میں حصہ لیے؟ اگر خدا نخواستہ ایسا آپ کیے ہیں تو آپ اسلام سے خارج ہو, آپ کو دوبارہ کلمہ پڑھنا پڑے گا, پھر آپ کا نکاح بھی ٹوٹ گیا اگر آپ پوجا کیے, پھر آپ کی تجدید نکاح بھی کرنی پڑے گی. بہرحال انہوں نے وضاحت یہ کی کہ نہیں میں پوجا پاٹھ میں حصہ نہیں لیا, وہ سادھو جو تھے وہ میں ہوم منسٹر ہوں بول کے انہوں میں جو ہے پرساد دیے تو میں لے کے ہمارے گن مین کو دے دیا جو غیر مسلم ہے, تو میں اس میں کوئی حصہ نہیں لیا. تو جب کہیں جا کے علماء ذرا مطمئن ہوئے, بولے کہ آئندہ سے کوئی بھی مسلمان ان کے کسی مذہبی رسم و رواج میں شرکت نہ کرے, مجبوراً کرنا پڑے تو مذہبی جو ان کی پوجا پاٹھ وغیرہ ہوتی ہے اس میں کوئی شرکت نہ کرے, کم از کم اس سے اپنے آپ کو دور رکھیں تو وہ مسلمان. اگر اس میں شریک ہو گئے تو شرک کا ارتکاب کیا, اور اگر شرک اس نے کیا ہے تو اس کا ایمان چلا گیا, اس کو دوبارہ کلمہ پڑھنا پڑے گا, توبہ کرنا پڑے گا, تجدید ایمان کے ساتھ تجدید نکاح بھی ہو, اور اگر ایسا نہیں کرے گا وہ کافر ہو جائے گا, اس کی بیوی بھی اس پر حرام. یہ مسئلہ ہے, تو ان سب چیزوں کو ذہن میں رکھیے. ہم کو بھی اپنے تعلقات بہت ہی احتیاط کے ساتھ غیروں کے ساتھ نبھانا ہے. ہم تو ہندوستان میں رہتے ہیں, کوئی ہندوستانی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم جو ہے غیروں سے نہیں مل کے رہ سکتے, ہر ایک کو ضرورت پڑتی ہے. اور دوسری احتیاط اس میں یہ ہے کہ پرسوں ایک ویڈیو کلپ آیا میرے پاس واٹس ایپ, ایک بیچارے حضرت نوجوان ہے بڑے جوش میں حرم شریف میں ویڈیو بنا, پیچھے کعبۃ اللہ اور مسجد حرام کا منظر ہے, اور بول رہے ہیں کہ میں حرم شریف میں ہوں, عمرے کے لیے آیا ہوں, حرم شریف میں دعا کر رہا ہوں کہ ہندوستان میں پلوامہ کے جو فوجی مارے گئے وہ شہید ہیں, میں ان کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے. ارے وہ بے خوف کو پتہ ہی نہیں ہے, اگر وہ غیر مسلم ہیں, مرنے والے فوجی غیر مسلم ہیں, ان کے حق میں تو آپ جنت کا دعا کرنے کا حق ہی نہیں ہے. غیر مسلم کے لیے جنت کے لیے دعا کر نہیں سکتے, ان کی مغفرت کی دعا کر نہیں سکتے, کائی کے واسطے غیر ضروری اپنے ایمان کو حرم شریف میں رہ کے ایمان سے ہاتھ دھوراؤ, اس سے بڑی بدبختی کیا ہے؟ یہ سب نالائقی کی بات ہے, اور وائرل ہو رہا, لوگ اس کو شیئر کر, لوگوں کو کیا ہے دیکھنے میں کوئی بھی چیز اچھی دکھی, ارے حرم شریف دکھ رہا بولے شیئر کر دیے, آدمی ذرا گورا چٹا موٹا تازہ ہے اس کی فوٹو اچھی دکھ رہی شیئر کر دیے, خالی وائرل ہونا ہے بس, میرا ویڈیو وائرل ہو رہا خوش. ارے تمہارا ایمان چلے جا رہا ہے, تم کو احساس ہی نہیں, کس کے لیے دعا کر رہے ہیں؟ اور پھر ساتھ ہی یہ بھی دعا کر رہے ہیں, میں امیت شاہ اور مودی کے لیے دعا کرتا ہوں کہ ان کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیشہ کی حکومت نصیب کرے, اور کبھی ان کو زوال نہ ہو,
میں ان کے حق میں حرم شریف میں دعا کر رہا ہوں، چپل لے کے مارنا حرم شریف میں ان کو. ایسے بیوقوف مسلمانوں کی بہت بڑی تعداد ہے. اس کا نام نہیں آیا، کیا نام ہے نہیں معلوم، میں سمجھتا ہوں گا ابھی میرے فون میں فون ہے، یہ گورا موٹا تازہ اچھا گورا گھومتا. تو ایسی حرکت، ایسے لوگوں کو قرآن کی آیت کہتی ہے کہ لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ مومنوں کو چھوڑ. اور پھر دوسری طرف پہلے تو یہ بات ثابت کرنا ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اس میں ملوث ہے نہیں ہے. عمران خان کو گالیاں، پاکستان کو گالیاں، ان کو بد دعا، پاکستان کو بد دعا. ارے آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا تو کم از کم منہ بند کر کے چپ بیٹھو نا. پاکستان اس میں ملوث ہے یا نہیں ہے وہ بات کی بات ہے، لیکن بنیادی طور پر وہ ایک مسلم ملک ہے. ایمان کی بنیاد پر ہم اس کے خلاف بد دعا نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے ہم ہندوستان میں ہندوستان کے ساتھ وفاداری کریں گے، مجبوری ہے ہماری، لیکن ساتھ ہی ساتھ پاکستان سے دشمنی بھی ہم نہیں کر سکتے. یہ بات بھی ذہن میں رہنا چاہیے. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کا جو قانون ہے وہ بڑا عجیب و غریب ہے. ایک بہت بڑا واقعہ ہوا، بہت سارے لوگوں کے علم میں نہیں آئی کیونکہ میڈیا خاموش ہے، اس کو کوریج نہیں ہے. واقعہ یہ ہوا کہ اولمپک گیمز کے لیے تیاری کے سلسلے میں پاکستان کے شوٹر، شوٹنگ بھی ایک گیم ہوتا نشانہ لگانا گن سے، تو پاکستان کے دو شوٹرز کو انڈین گورنمنٹ ویزا نہیں دی، یہاں آ کے پریکٹس کرنا تھا ان. اس کے نتیجے میں اولمپکس کمیٹی، انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی نے ہندوستان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے انٹرنیشنل گیمز منعقد کرنے سے بین لگا دیا. کتنا بڑا جوتا پڑا، خاموش ہے، نام نہیں لے رہے. یہ حقائق ہے. تو اس لیے ہمیشہ ہم ہندوستان میں ہیں، یہاں پر ہمارا وطن ہے، ہم یہاں رہتے ہیں، یہیں کے کھاتے ہیں، یہیں کے پیتے ہیں، یہیں مر کے یہیں دفن ہونا ہے، ٹھیک ہے اپنی جگہ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم شرک کا ساتھ نہیں دے سکتے، کفر کا ساتھ نہیں دے سکتے، اور مسلم ممالک کے خلاف ہم غیر ضروری بد دعا نہیں کر سکتے، غیر مسلموں کے لیے مغفرت اور جنت کی دعا بھی نہیں کر سکتے. یہ اسلامی تعلیمات اور قرآن کے خلاف ہے، اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عنایت فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.